अस्सलाम वालेकुम। दो इवेंट कराची में हुए हैं कल, उन पे हम तबसरा करेंगे। पहला जो है वो तो एहसन इकबाल साहब जो हैं उन्होंने दौरा किया है कराची का, और साथ सिंध रवादारी मार्च उस पे शदीद जुल्म सितम किया है सिंध की पुलिस ने। तो जनाब एहसन इकबाल साहब जो हैं वो कराची आए हैं, मुस्लिम लीग नून का वफ्द लेकर। उन्होंने एमकेएम के लीडरों से मुलाकात की है, खालिद मकबूल के साथ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुझे तो कोई हैरानगी की बात नज़र नहीं आई। उन्होंने यही बात की कि जनाब हम जो है आइनी कोर्ट की तरमीम ला रहे हैं इस वक्त, और जो एमकेएम की गुजारिशात हैं 140 अलिफ के हवाले से जो बल्दियाती निज़ाम की है, और उस पर हम आइंदा कभी देखेंगे। ठीक है। अच्छा दोस्तों, जिनको उम्मीद है एमक्यूएम से, वो खुदा रहा मैं आपसे कई बार कहूँगा एमक्यूएम से उम्मीद मत रखें। अच्छा कोई काम करे उसकी तारीफ करें, और जो बुरा कदम करे तनकीद करें। उम्मीद एमक्यूएम से मत रखिए, क्योंकि एमक्यूएम जो है वो ये काम 1988 से कर रही है। अच्छा बहुत से लोग तफरीक करते हैं, अल्ताफ साहब होते तो ये करते, भाई होते तो ये कर लेते, कायद बानी। अरे भाई कायद बानी 2016 तक तो पूरे इख्तियार में थे ना। मुशर्रफ दौर में क्या किया, 18वीं तरमीम मुशर्रफ के बाद महाजिरों पे अल्ताफ भाई ने लगवाई है, किसी और ने नहीं लगवाई है, जिसमें ये 140 अलिफ जो है वो गले का हार बन गई है। ये अल्ताफ साहब की एमक्यूएम का किया हुआ है। मौजूदा एमक्यूएम पे आप इल्ज़ाम लगा दीजिए, लेकिन सरबरा अल्ताफ ही थे उस वक्त। ठीक है। तो बात यह है कि 88 के इलेक्शन में जो मुआहदा किया पीपल्स पार्टी का, उसका नतीजा यही था। ऐसे ही अजीम अहमद तारिक, अल्ताफ हुसैन बाहर आकर लंबी लंबी छोड़ा करते थे, जैसे भी खालिद मकबूल है। तो खालिद मकबूल को बेचारे को कुछ मत कहिए, मेरा आपको मशवरा है। ऐसी मुस्तफ़ा कमाल को मत कहिए। ये वही कर रहे हैं जो अल्ताफ ने, अजीम तारिक ने, इमरान फारूक ने, सब ने किया था। ठीक है। 88 का नदीम रिजवी का चैनल है मतरूका सिंध पर, जीए कराची के नाम से जाकर 88 का मुआहिदा मैंने वीडियो में समझाया है कि क्या मुशकाफियाँ की हैं, को कितनी हिमाकतें की हैं। सरकार नहीं बन सकती थी पीपल्स पार्टी की, आपने मुआहिदा ही इतना थर्ड क्लास किया। आपको मिलता क्या खाक। आप कोटा सिस्टम के लिए आए थे, सीधा सीधा कहते हैं कि अब हुकूमत में जाएंगे, पहले कोटा खत्म करो, पहली आईनी तरमीम करो, कोटा खत्म करो। कर लेते, हो जाता। मगर मसला यह है कि अल्ताफ साहब की भी डोरियां उस वक्त वही हिला रहे थे जो आज इस एमक्यूएम पाकिस्तान की हिला रहे हैं। अब दीवाने, जोहला, नारेबाज वो मुझे गालियां देंगे, देते रहिए। सच्चाई यही है, आप सच नहीं सुनना चाहते। मैं सच बोलने का आदी हूं। खलनायक जो जाकिर नायक है, मैं उसका सच बोलता हूं, मुझे गालियां देते रहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं तो सच बोलता हूं, क्योंकि मैं जिस मकाम पर हूं वहां से मैं सच बोल सकता हूं। मेरा बाल भी कोई बीका नहीं कर सकता, और मैं इस सच के जरिए आपके जहनों पर असरअंदाज होना चाहता हूं। शायद आप इस सड़े गले माशरे में कोई नया पौधा उगा सकें, कोई नई उम्मीद जगा सकें। इतनी सी बात है। एमक्यूएम जो है उसने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जो मदऊ किया है एहसन इकबाल साहब को, वो सिर्फ इसलिए किया कि वो जो है फेस सेविंग चाहती है। आप महाजिरों के सामने बहाने पेश करना चाहती है। देखो हमने तो उनको बुलाया था, अब उन्होंने कहा है कि आइंदा होगा। ठीक है। और हम जो है पाकिस्तान के मफाद में आइंदा का इंतजार करेंगे। आ रही बात समझ में? तो ये ड्रामा है, ये सियासी ड्रामा है। उनको भी पता है कि कुछ नहीं होने वाला, ये एक पोस्टपोन करना है। अच्छा ये एमक्यूएम के साथ, इस एमक्यूएम के साथ भी कोई पहला नहीं है। इमरान खान के साथ भी यही हुआ है। इमरान खान जब ये हुकूमत में थे तब भी 140 अलिफ की बात हुई थी। एहसन इकबाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में थप्पड़ मारा है खालिद मकबूल के चेहरे पे, बुरा ना मानिएगा, थप्पड़ मारा है उन्होंने, और उन्हें सहलाया भी नहीं है। जब उन्होंने कहा कि पिछली हुकूमत फाशिस्ट हुकूमत थी इमरान खान की, उन्होंने 22 तरमीम की, और जो है जमहूरियत का ख्याल नहीं रखा, पूछा नहीं। तो भाई ये भी कर रहे हैं। एमक्यूएम तब भी उनकी हुकूमत में हिस्सा थी, आज भी हुकूमत में हिस्सा है। एमक्यूएम का किरदार जो है वो अंगूठा लगाना है, अंगूठा लगाती रहेगी। फजलुर रहमान अकेला भी होगा तो वो हासिल कर लेगा जो वो चाहता है, क्योंकि वो अंगूठा नहीं लगाता, वो दस्तखत करता है पढ़कर। ठीक है। ये मुसविदा पढ़े बगैर उनके साथ थे। ये तो पब्लिक प्रेशर है कि जिसके चक्कर में इनमें तब्दीली आई है। एक्सक्यूज मी। तो बात यह है कि ये एमक्यूएम जो है कुछ नहीं करेगी, इसने वक्त गुजारना है। इसको पता है कि ये अगली भी इलेक्शन जो है इसको जिता दिया जाएगा अगर वो उनको खुश रखेंगे। अवाम ने तो इलेक्शन जिताया नहीं है, तो अवाम को खुश नहीं रखना, बस रेलिवेंट रहना है, मौजूद रहना है, सियासी बयान देना है।
थोड़ी सी हम बात करेंगे ये जो सिंध क्या कहते हैं, जो सिंधी कौम परस्तों की जो तहरीक है, सिंध रवादारी मार्च, बहुत प्यारा कदम है, बहुत अच्छा कदम है। मगर अफसोस ये है कि जो सिंधी बोलने वाले हैं, उनकी सुई अटक गई है। उनकी सुई जो ना चलती है, टक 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 पूरी घूम जाती है, उनकी सुई अटक गई है। उनकी सुई अटक गई है किस पे? महाजिर नफरत पर। ये टूट टूट कर महाजिर से नफरत करते हैं, जो कौम परस्त है। मैं कई बार कहता हूं, अब भी कहूंगा, फिर आइंदा भी कहूंगा, ठीक है? ये नाकाम होते रहेंगे। देखिए, इलेक्शन ये जीतते नहीं है, इलेक्शन पीपल्स पार्टी जीतती है, ठीक है? पीपल्स पार्टी में भी बेशतर जो फिक्र है वो कौम परस्ती की फिक्र है। मगर फर्क सिर्फ इन कौम परस्तों में जो मुजाहरे कर रहे हैं और पीपल्स पार्टी में ये है कि पीपल्स पार्टी वडेरों की जमात है, ठीक है? और उन वडेरों ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से मामला तय किए हुए हैं। वो सिंध के मफादात की 80% कुर्बानी देकर अपने मफादात हासिल करते हैं, और सिंध की जो कौम परस्ती की लहर है उसको इस्तेमाल कर कर अपने बैंक बैलेंस बढ़ाते रहते हैं, ठीक है? बिलावल भुट्टो का नाना और दादा दोनों, एक मिडिल लेवल का जमींदार था और दूसरा निचले लेवल का था। जरदारी निचले लेवल का था, ठीक है? आज जरदारी पाकिस्तान का अगर सबसे रईस नहीं तो दूसरे नंबर का रईस आदमी है। कैसे है? माल खा खा कर। जरदारी ने एक चीज सीख ली कि उसे एस्टेब्लिशमेंट के सामने सर झुकाए रखना है और माल कमाते रहना है। अच्छा, सिंधी जो है ये बात समझता है, मगर उसकी बदकिस्मत ये है कि उसने अपना दुश्मन जो है वो पीपल्स पार्टी को नहीं, महाजिर को बनाया हुआ है, ठीक है? ये एक सच्चाई है। हो सकता है लोग बुरा मान जाए, माना करें, आई डोंट केयर। उसने अपना दुश्मन महाजिर को बनाया हुआ है। अच्छा, महाजिर कौन है? महाजिर में एक मुख्तसर सा तबका है जो सरमायादार है, जिसमें ज्यादातर मेमन बरादरी है, ठीक है? बाकी जो महाजिर है वो मिडिल क्लास भी अब कम हो गया है। पहले बहुत बड़ी मिडिल क्लास थी महाजिर की, अब वो है लोअर क्लास, ठीक है? और इसमें सहरा जाता है पीपल्स पार्टी को। नौकरी पर पाबंदी लगा दी है। तकरीबन कोई 3 लाख मुलाजमतें हैं हुकूमत सिंध की शहर कराची में। वो 99%, बल्कि 99.9% सिंधी बोलने वालों के पास है, ठीक है? तो जो कराची में जो सिंधी बोलने वाला आता है उसमें एक बड़ी तादाद कौम परस्तों की आती है, महाजिर से नफरत करने वालों की आती है। वो कराची में, उनको समझ लीजिए कि 3 लाख जो है जॉबें सालाना उनको दी जाती हैं। तो उनकी आबादी बढ़ रही है। गुज़िश्ता समझ लीजिए कितने, ये काम पहले 50 साल से कोटे पे होता था 60%, अब 100% है पिछले 13-14 साल से। तो वो आबादी बढ़ाने का तरीका है कराची का। और फिर वो गुंडागर्दी करते हैं, बदमाशी करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन में, पुलिस में, सब जगह। तो उसमें कौम परस्तों का फायदा होता है, ठीक है? उनको भी मुलाजमतें मिलती हैं, वो भी आते हैं, ठीक है? वो समझते हैं कि इस तरीके से कराची पे उनका कब्जा हो जाएगा, कराची महाजिरों का नहीं रहेगा। इस सब के बावजूद 2023 का जो जाली सेंसस हुआ है, जाली है, उसमें आबादी महाजिरों की बहुत कम करके दिखाई गई है। फिर भी कराची 55% महाजिर है, उर्दू बोलने वाला है। तो अभी भी मेजोरिटी उर्दू बोलने वालों की है। मगर ये सारे बेशतर लोग बेचारे जो हैं वो डबल और ट्रिपल जॉब करते हैं, यानी दिन में 2 दफा 3 दफा जॉब करते हैं, और तब जाके अपने घर वालों का पेट पालते हैं। भारी भारी बिल देते हैं, भारी टैक्स देते हैं। तो वो इस वक्त कराची का जो महाजिर है वो जहनी फिक्री तौर पर वो जो है बिल्कुल ठंडा हो चुका है अपने मसाइल के हवाले से। उसे किसी से उम्मीद नहीं है, वो वक्त गुजार रहा है, जी रहा है, और जिनकी कोशिश होती है कि निकल सके मुल्क से निकल जाते हैं, ठीक है? तो महाजिर के पास अब कौमी सोच नहीं रही है। वो मुतालबा करता है, खुश हो जाता है, किसी ने टॉफी दे दी, किसी ने लॉलीपॉप दे दी, किसी ने झांसा दे दिया, किसी ने चुस्नी दे दी, कभी सूबे की दे दी, कभी तरमीम की दे दी, कभी कुछ दे दी। मिलना उसको कुछ नहीं है, ठीक है? चूंकि देने वाले देना नहीं चाहते, ठीक है? और महाजिर की इतनी अब सियासी कुव्वत नहीं रही है कि वो मुतालबा करे। जिसको वो सियासी कुव्वत कहता है, या कहता जो जिसको समझता है वो थी, यानी अल्ताफ की क़यादत में वो गुंडागर्दी थी, वो बदमाशी थी, जिसकी इजाज़त इस्टेब्लिशमेंट ने दी हुई थी। हासिल उन्होंने भी कुछ नहीं किया था। एक्चुअली मैं पहले ही बता चुका, कई बार मजीद गंवाया था। 18वीं तरमीम सबसे बड़ा जुर्म है कि कोई भी लीडर अपनी कौम के साथ करे। वो हैदर अब्बास रिजवी, फारूक सत्तार, अल्ताफ हुसैन का कारनामा है, ठीक है? महाजिर उस पर भी खामोश रहता है, बोलता नहीं है। तो हम फिर आते हैं अपने सिंध के दोस्तों की तरफ। तो जो सिंध के हमारे दोस्त हैं वो बेचारे ये समझते हैं
کہ مہاجر ان کا دشمن ہے. حالانکہ مہاجر دشمن نہیں ہے. مہاجر سندھ کا ہمیشہ باسی رہے گا، محنتی ہے، وہ جو ہے جھگڑے فساد میں پڑنا نہیں چاہتا، وہ کام کرنا چاہتا ہے اور اپنا حق لینا چاہتا ہے. حق کیا ہے؟ کہ مجھے برابر کی حیثیت میں نوکری دو، مجھے برابر کی حیثیت میں میرے معاملات میں اختیار دو. ٹھیک ہے، اسی اختیار اور روزگار اور تعلیم کے چکر میں وہ کہتا ہے کہ مجھے صوبہ دو، مجھے بلدیاتی اختیار دو. پیپلز پارٹی وہ نہیں دیتی ہے، اور سندھ کا قوم پرست خاموش رہتا ہے. کیا رہتا ہے؟ خاموش رہتا ہے. تو جب سندھ کا قوم پرست مہاجر کے خلاف پیپلز پارٹی کی پخ بنا رہے گا، اس کے ساتھ دوڑتا رہے گا، چونکہ اس کا مفاد ہے. ٹھیک ہے، مفاد وقتی مفاد، طویل مفاد نہیں ہے. طویل مفاد کیوں نہیں ہے سمجھیے آپ مجھ سے. اب حالیہ دنوں میں جس کو ڈاکٹر ذاکر نائک کہا جاتا ہے، میں اس کو ڈھکن نالائق کھلنائک کہتا ہوں، وہ اسٹیٹ گیسٹ بنا کر لایا گیا. ٹھیک ہے، میرا اپنا تجربہ ہے، میں نے قرآنی آیات سے اسے غلط ثابت کیا ہے. ٹھیک ہے، قرآن کہتا ہے کہ یہ آسان زبان میں نازل کیا ہے تاکہ عام آدمی سمجھ سکے. ہم تو سمجھ کے اس کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور تفسیروں سے، پرانی تفسیروں سے سمجھایا میں نے کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، بکواس کر رہا ہے. مجھے مہاجر ہی گالیاں دیتا ہے. ٹھیک ہے، مجھے مہاجر نے ہی مجھے دھمکیاں دی ہیں. مجھے توہین وہ کر رہا ہے کھلنائک. ٹھیک ہے نا، اور مجھ سے کہہ رہے ہیں تم توہین کر رہے قرآن کی. تو مہاجر ذہنی فکری طور پر چونکہ اپنے معاملات میں مایوس ہو چکا ہے، اس کو نوکریاں نہیں ملتی، اس کی تعلیم کے دروازے بند کیے جا رہے ہیں، اس کی معاشی صورتحال ختم کر دی گئی ہے، اس کو اختیاری طور پر محکوم بنا دیا گیا ہے. تو وہ بیچارہ ان ملاؤں میں گھس کر جنت کا متلاشی ہے. وہ جنت کہ جہاں اللہ اسے سکون دے گا. ٹھیک ہے، تو خودکشی حرام ہے، ورنہ پوری قوم خودکشی کر لے. جو سندھ کے جو قوم پرست ہیں اور پیپلز پارٹی نے جو مہاجروں کا حل کیا ہے، ٹھیک ہے، تو خودکشی وہ نہیں کرتا، مگر وہ جنت کا طلبگار ہے. وہ جنت کا راستہ ان ملاؤں کے ذریعے تلاش کر رہا ہے. اور ملائیت جو ہے وہ اس معاشرے میں تعفن پھیلا رہی ہے، بدبو پھیلا رہی ہے، مار رہی ہے، سڑا رہی ہے، گندگی پھیلا رہی ہے. ٹھیک ہے، اس ملائیت نے، اس ناسبیت نے، اس دشمنی اسلام، دشمنی قرآن، دشمنی رسول، آل رسول، اصحاب رسول، ملائیت اس کی مرتکب ہو رہی ہے. اس نے صوفیت کو دفنانے کی پوری کوشش کر لی ہے. اس نے حب رسول اہل بیت اور حب صحابہ کرام کو ختم کر دیا ہے. صرف حب ملا رہ گیا. کون سا ملا؟ جو یزیدی ملا ہے. ٹھیک ہے، میں علماء دین کی بات نہیں کر رہا. یزیدی ملا جو ہے اس کو سر پہ چڑھا لیا ہے. تو مہاجر بیچارہ اب اس مسئلے میں مزید تباہ و برباد ہوگا، یہ نظر آ رہا ہے مجھے. ٹھیک ہے، لیکن جو سندھ کا جو قوم پرست ہے وہ ذہنی طور پر مہاجروں کا دشمن بن چکا ہے. اب جب تک مہاجر اس ملا سے جاننا چھوڑائے اور سندھی بولنے والا صوفیت کی طرف واپس نہ چلا جائے اور قوم پرستی کی بجائے یہ سمجھے کہ مہاجر جو ہے وہ اس کو اس کے کسی ایک شخص نے پناہ نہیں دی ہے. یہ جھوٹ ہے، جھوٹ جھوٹ جھوٹ. ٹھیک ہے، لیاقت علی خان سے نفرت کرنا بند کرے. لیاقت علی خان نے اگر متروکہ زمینوں کا معاہدہ کیا تو وہ ایک سچا معاہدہ تھا. مہاجر کی تاریخ پڑھ لیجئے، اس کے پاس جتنا ہمارے پاس، جتنا تمہارے پاس ہے اتنا چھوڑ آئے ہیں. اتنا چھوڑ کر نہیں آئے، اس سے 100 گنا چھوڑ کر آئے ہیں. ذہن میں رہا، اور میں مبالغہ رائے نہیں کر رہا. جاؤ جا کے ریاستیں چیک کرو تاریخ کے اندر. سندھ میں کتنی ریاست تھی؟ ایک ریاست تھی خیرپور کی. پنجاب میں کتنی تھی؟ ایک تھی جو ملتان کی ریاست تھی. ٹھیک ہے، قلات کی ایک ریاست تھی، ایسی ہنزا کی ریاست تھی، اور ایک آدھ NW میں چھوٹی ریاستیں ہوں گی. انڈیا میں بہت بڑی بڑی ریاستیں تھیں. حیدرآباد، دکن، پورا پاکستان اس میں سما جائے تو بھی وہ بڑی ہے اس سے. اودھ جس کو لکھنؤ کہتے ہیں، صرف ایک شاعر جوش ملی آبادی، وہ پورے شہر کو اون کرتے تھے. ملی آباد کا ہر رہنے والا ان کا کرایہ دار تھا. آ رہی بات سمجھ میں؟ تو آپ مقابلہ نہیں کر سکتے. لیاقت علی خان جس کی زمین جو ہے وہ اس آدھے سندھ کے برابر تھی، مگر جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو ناراض ہو جاتے ہیں اس قوم پرست. تو بھائی مہاجر نے وہ زمین جو چھوڑی ہے وہ انڈیا کے پاس ہے، یہاں سے جانے والے ہندو کے پاس ہے.
تو وہ جو یہاں چھوڑ کر گیا ہے وہ مہاجر کی زمین ہے. مہاجر نے تبادلہ کیا ہے آبادی و زمین کا. لفظ مہاجر آیا ضرور ہے ہجرت سے، مگر یہ ہجرت جو تھی وہ دو طرفہ تھی. شرنارتی یہاں سے وہاں گیا، مہاجر وہاں سے یہاں آیا. اس کی زمین ہماری ہوئی اور ہماری زمین اس کی ہوئی. یہ سیدھا سا فلسفہ سندھی بولنے والے قوم پرست کی سمجھ میں آتا نہیں، اس کی بدھی میں گھستا نہیں ہے. اور جب تک یہ گھسے گا نہیں، یہ سندھ سلامت نہیں رہے گا، یہ سندھ کی وحدت نہیں رہے گی. متروکہ سندھ، میں آج کھلا کھلا ایک جملہ کہہ رہا ہوں، متروکہ سندھ کا فلسفہ جو میں مستقل دے رہا ہوں، جو نظریہ میں دے رہا ہوں، وہ سندھ کی وحدت کا ضامن ہے. ذہن میں رکھ لو، سندھی بولنے والوں سے کہہ رہا ہوں. اور اگر مہاجر جو اس کی تقسیم چاہتا ہے سندھ کی، اس کی تقسیم کی بھی ضمانت یہ متروکہ سندھ ہے. اب دونوں کی ذمہ داری ہے کہ دونوں ساتھ آ کے بیٹھ جائیں، ٹھیک ہے، اور سندھ کو ایک رکھیں، مل کر چلائیں. یا آپ محکوم بنائے رکھیے، وہ صوبے کا مطالبہ کرتے رہیں. ان کا صوبے کا مطالبہ بھی نہیں ہوگا جب تک وہ زمین کی بنیاد پہ نہیں کریں گے. اور آپ کی وحدت نہیں رہے گی جب تک آپ اس بات کا یقین نہیں کریں گے کہ جو میرا پڑوسی ہندو تھا وہ چلا گیا، اب یہاں پر مسلمان آ گیا ہے، ہند کا صوفی آ گیا ہے. آؤ میں سندھ کا صوفی، یہ ہند کا صوفی، آؤ دونوں مل کر ساتھ رہیں. ٹھیک ہے، جب دونوں مل کر ساتھ رہیں گے تو پھر کیسا صوبہ، کیسا بلدیہ کا مطالبہ، کیسی ترمیم، پورا سندھ جو ہے وہ ایک دوسرے کا خیال رکھ سکتا ہے. مگر وہ رکھنا نہیں چاہتے، اور رکھنے کا صرف ایک طریقہ ہے کہ آئین میں تبدیلیاں ہوں، ایسی تبدیلیاں ہوں کہ جو ہر ایک کا مفاد ہو. تو ایم کیو ایم کا مطالبہ درست ہے، مگر وہ سیاسی مطالبہ ہے. ٹھیک ہے، یہ آئینی ترمیم بلدیاتی اداروں کی اختیار کی اور پروونشل فائنینشل ایوارڈ اگر یہ بنایا جائے، اس سے معاملات بہت بہتر ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، چاہے صوبہ بنے نہ بنے، مگر ایم کیو ایم اپنے مطالبات میں خود سنجیدہ نہیں ہے. اگر سنجیدہ ہوتی تو ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی اور مصطفیٰ کمال کہتے بھائی ہم اپنے گھر جا رہے ہیں، گھر نہیں جا رہے، چلیں ہم ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں، ہم سیاست ترک کر رہے ہیں، لیکن ہم یہ گناہ نہیں کریں گے بار بار. ہم 35 سال سے یہ گناہ کر رہے ہیں لفاظی کا. ندیم رضوی کا کردار ایسا ہے، خالد مقبول صدیقی جانتے ہیں، خالد مقبول صدیقی کی مرکزی کمیٹی میں جوائنٹ سیکرٹری تھا. میں نے سیاست چھوڑ دی. کیوں چھوڑی؟ مجھے پتا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ چلا رہی ہے، کٹ پتلی ہے. ندیم رضوی کٹ پتلی نہیں بن سکتا. ندیم رضوی سندھ کے قوم پرستوں کے ساتھ ایک بار پھر بیٹھ سکتا ہے. ندیم رضوی کسی کے ساتھ بھی بیٹھ کے گفتگو کر سکتا ہے، ڈائلاگ کر سکتا ہے، مگر یا تو مانے گا، منوائے گا، یا پھر جو ہے اپنی بات کرتا رہے گا. سیاسی اور نظریاتی انسان میں یہی فرق ہوتا ہے. ٹھیک ہے، میں سندھی بولنے والوں کا دشمن پہلے دن سے نہیں ہوں. میں ہمیشہ جو ہوں، جو کا جو پیر ہے شاہ عنایت اللہ شہید، اس کا اپنے آپ کو جو ہے سمجھ لے کہ میں کہتا ہوں کہ میں ان کا پیروکار ہوں. ٹھیک ہے، ان کا جو فلسفہ ہے، ان کا جو نظریہ ہے، وہ امام حسین کا نظریہ ہے. میرے نزدیک وہ کمیونزم کے بانی ہیں، کارل مارکس نہیں ہے. سندھ کا شاہ عنایت اللہ شہید، عظیم صوفی، پریکٹیکل صوفی، انسانیت کا لمبردار صوفی، شہید صوفی. بات یہ ہے کہ اس صوفی کا عرس تو منایا جاتا ہے، اس کے فلسفے، اس کے نظریوں کو اپنایا نہیں جاتا. جو کھیرے سو کھائے، جو ٹیکس دے زمین اس کی، جو ٹیکس دے اختیار اس کا. آئیے ٹیکس دیجئے پورے سندھ میں اور سندھ کا اختیار رکھیے. غلامی مت کروائیے کسی سے. غلامی دوسروں سے کروانا جو ہے وہ وڈیروں کا کام ہے. بدقسمتی سے قوم پرست جو ہے وہ مہاجروں کو اپنا غلام بنانا چاہتا ہے، یا سمندر میں پھینک دینا چاہتا ہے، یا انڈیا واپس بھیجنا چاہتا ہے. یہ کچھ بھی نہیں ہوگا. سندھ کے حالات خراب ہوں گے، ملائیت بڑھے گی. جو وہ عمر سرہندی جو مجرم ہے، ٹھیک ہے، ملا جو مجرم ہے، اس کے آپ گرفتاری کا مطالبہ کرتے ہیں، وہ آپ کا سندھی بولنے والا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ کبھی گرفتار نہیں ہوگا. چونکہ آپ چند سو جو ہیں وہ مظاہرہ کرتے ہیں، اور جو ہزاروں لاکھوں مہاجر آپ کے ساتھ کھڑا ہو سکتا ہے شہر سندھ میں، وہ آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، کیوں نہیں کھڑا ہوتا؟ چونکہ آپ اس سے دشمنی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور امید کرتے ہیں وہ آپ کے ساتھ آئے. کیوں آئے گا ساتھ؟ آپ بھی تو اس کے ساتھ دیجیے نا. سندھ ترقی پارٹی جو ہے، یا جتنی آپ کی عوامی تحریک ہے، پلیجو کی اور جناب
ان کی زین شاہ صاحب کی، اور جو آپ کی ثنا امریکہ میں بنی بیٹھی، میں نے ان سے کہا تھا آئیے میں ممبر بنتا ہوں، نہیں مجھے نہیں بنائیں گے. میں نے بہت حمایت کی. میں انشاءاللہ ایک ویلاگ بناؤں گا جس سے بتاؤں گا جو میں نے کردار ادا کیا ہے سندھی بولنے والوں کے ساتھ، اور انہوں نے جو مجھے تھپڑ مارا ہے غلیظ، میں اس کی تفصیل بتاؤں گا. مگر پھر بھی میں بات کرتا ہوں وہی جو میں پہلے کرتا تھا اب بھی کر رہا ہوں، فرق نہیں ہے. میں جو بات کر رہا ہوں وہ حل ہے سندھ کا، طویل ہے، وہ سیاسی ڈرامے بازی نہیں ہے، نظریاتی ہے. نظریاتی تبدیلی لائیں گے، سیاسی تبدیلی بعد میں آئے گی. سندھی بولنے والوں میں نظریاتی پسماندگی ہے، لسانیت ہے، نسل پرستی ہے، نفرت ہے قوم پرستی کے نام پر. دوسروں کو کہتے ہیں نفرت کرتے ہیں، نفرت کرتے ہیں. نفرت سب سے زیادہ خود کرتے ہیں. جب تک نفرت ختم نہیں کریں گے، تحمل سے مہاجر کی بات نہیں سنیں گے، ان سے ڈائلاگ نہیں کریں گے، آپ مزید تباہ ہوں گے. آپ کی کوئلے کی کانیں دوسرے اس پہ عیاشی کریں گے، آپ کی جو گیس نکل رہی ہے اس پہ دوسرے عیاشی کریں گے، آپ کو پانی نہیں ملے گا، آپ کی زراعت تباہ ہو جائے گی، آپ کی سندھ کی ثقافت ٹوپی اجرک میں ہی لپٹ کے ختم ہو جائے گی. جو فلسفہ ہے شاہ لطیف کا، کیا کہتے ہیں اس کا، عنایت اللہ شہید کا، یہ سب ختم ہو جائے گا. بھٹوازم کے نام پر منافقت چلے گی اور کچھ نہیں چلے گا. اور مہاجر جو ہیں ان کو کچھ نہیں ملنے والا، نہ صوبہ ملے گا، نہ کوٹا ختم ہوگا، نہ ان کا جو ہے یہ کیا کہتے ہیں بلدیاتی اختیار ملے گا. وہ ٹیکس دینے والے غلام بنے رہیں گے. لڑتے رہیے، گالیاں دیتے رہیے، مزے کیجیے. خدا حافظ.